السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ دوستو آج آپ حضرات کی خدمت میں خواب میں مرد کا اپنے آپ کو یا کسی بچے کا اپنے آپ کو پریگننٹ حاملہ دیکھنا یا اسی طرح کسی عورت کا اپنے آپ کو حاملہ دیکھنا کیسا ہوتا ہے، اس کی تعبیر کیا ہوتی ہے، اس ریلیٹڈ ہم چند خواب آپ کی خدمت میں پیش کر رہی ہیں۔ پہلا خواب ہے، خواب میں اپنا پیٹ حاملہ پریگننٹ عورت کی طرح دیکھنا کیسا ہے۔ اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے نے جتنا بڑا پیٹ اپنا دیکھا ہے، جتنا بڑا ہوا دیکھا ہے، اسی کے اندازے کے اعتبار سے اس کو اللہ کی جانب سے حلال روزی سے اور دنیاوی منفعت اور فائدوں سے نوازا جائے گا۔ یعنی بڑا پیٹ پریگننٹ لیڈی کی طرح اپنا پیٹ دیکھنا یہ اچھا ہے اور دنیاوی وسائل اور دنیاوی فوائد حاصل ہونے کی علامت اور نشانی ہوا کرتا ہے۔ دوسرا خواب ہے، نابالغ بچے کا خود کو حاملہ دیکھنا۔ کوئی نابالغ لڑکا ہے اور اس نے اپنے آپ کو خواب میں پریگننٹ دیکھا ہے، پیٹ بڑا ہوا پریگننٹ لیڈی کی طرح دیکھا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ خواب دیکھنے والا اگر لڑکا ہے جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا ہے، تو اس کے باپ کو مال ملے گا، اور اگر یہی خواب کوئی لڑکی دیکھے، نابالغ لڑکی، کہ اس کا پیٹ بڑھا ہوا ہے لیڈی پریگننٹ حاملہ عورت کی طرح، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ اس لڑکی کی والدہ کو مالی فائدہ ہوگا اور ان کی دلی مرادیں، جائز مقاصد اور تمنائیں پوری ہوں گی۔ اچھا خواب ہے۔ تیسرا خواب ہے، خواب میں پیدا ہونے والے بچے کو دیکھنا۔ کسی شخص نے یا کسی حاملہ عورت نے جو بچہ اس کے پیٹ میں ہے اس کو خواب میں دیکھا ہے، جبکہ اس کی ڈلیوری اور ولادت ابھی ہوئی بھی نہیں ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اگر لڑکی کی پیدائش دیکھے تو لڑکا پیدا ہوگا، اور اگر لڑکے کی پیدائش دیکھے تو لڑکی پیدا ہوگی۔ چوتھا خواب ہے، شادی شدہ مرد کا خود کو حاملہ دیکھنا۔ کوئی میرڈ آدمی ہے، شادی شدہ ہے، اور اس نے خود کو حاملہ پریگننٹ عورت کی طرح دیکھا ہے خواب میں اپنے پیٹ کو، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا غم اور پریشانی سے گزرے گا، اس کو کوئی غم اور پریشانی اور اذیت پہنچے گی، یعنی یہ خواب اچھا نہیں ہے۔ شادی شدہ مرد کا اپنے آپ کو پریگننٹ عورت کی طرح اپنے پیٹ کو دیکھنا یہ اذیت اور تکلیف اور پریشانی آنے کی علامت ہے، اس لیے وہ صدقے کا اہتمام کرے، اللہ سے اپنے لیے عافیت کی دعا کرے۔ اگلا خواب ہے، بیوی کو حاملہ دیکھنا۔ کسی شخص نے اپنی بیوی کو حاملہ پریگننٹ دیکھا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ دین اور دنیا کی خیر اور بھلائی اس خواب دیکھنے والے کو ملے گی۔ اگر یہ بے اولاد ہے تو انشاءاللہ تعالی اولاد کی نعمت سے، اولاد کی دولت سے بھی اللہ اس کو نوازے گا، اچھا خواب ہوگا اس کے حق میں۔ اگلا خواب ہے، عورت کا خود کو حاملہ دیکھنا۔ کسی عورت نے خود کو، اپنے آپ کو حمل سے، پیٹ سے دیکھا ہے، پریگننٹ دیکھا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ مال و دولت ملے گا، اللہ کی جانب سے حلال روزی اور رزق کا انتظام کیا جائے گا۔ عورت کا خود کو حاملہ دیکھنے کا، پیٹ اور حمل سے دیکھنے کا خواب بھی اچھا ہوتا ہے۔ ساتواں خواب ہے، عالم کا، کوئی عالم ہے، اس نے اپنے آپ کو حاملہ دیکھا کہ اس کا پیٹ حاملہ عورت کی طرح بڑا ہوا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کے علم میں اضافہ ہوگا، اللہ تعالیٰ اس کی علم کو، عمل کو، معلومات کو اور علم کی وراثت کو اور مزید اسے دے گا، یعنی اس کے علم میں بڑھوتری و اضافے کی نعمت سے اللہ تعالیٰ کی جانب سے اس کو نوازے گا۔ دوستو یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں چند خوابوں کی تعبیریں پیش کی ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ ہم سے اپنے کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل IIM TV پر آپ سرچ کریں کہ مفتی صاحب سے خواب کی تعبیر کیسے معلوم کریں، آپ کے سامنے ایک ویڈیو شو ہوگا، اس کو دیکھ لیجئے، اس میں پورا پروسیس ہم نے بتایا ہے
خواب کی تعبیر معلوم کرنے کا. جس نے خواب دیکھا ہے اس کے بارے میں چند باتیں بتانی ہوتی ہیں، چند سوالوں کا جواب دینا ہوتا ہے، پھر اس کے بعد وہ خواب لکھیں اور فرائیڈے کا ویٹ کریں. انشاءاللہ تسلی بخش تعبیر آپ کے خواب کی ضرور ہم فرائیڈے کی ویڈیو میں بیان کریں گے. دعاؤں کی درخواست ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.